أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا اے ایمان والو یقین لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر اور اس کتاب پر جو نازل کی ہے اپنے رسول پر اور اس کتاب پر جو نازل کی تھی پہلے اور جو کوئی یقین نہ رکھے اللہ پر اور اس کے فرشتوں پر اور کتابوں پر اور رسولوں پر اور قیامت کے دن پر وہ بہک کر دور جا پڑا جو لوگ مسلمان ہوئے پھر کافر ہو گئے پھر مسلمان ہوئے پھر کافر ہو گئے پھر بڑھتے رہے کفر میں تو اللہ ان کو ہرگز بخشنے والا نہیں اور نہ دکھلائے گا ان کو سیدھی راہ اللہ رب العزت نے ان آیات کے اندر ایمان والوں کو حکم دیا کہ وہ اپنے ایمان پر استقامت کے ساتھ جمے رہیں اور جو لوگ ایمان سے دور ہو جاتے ہیں دین اسلام سے دور ہو جاتے ہیں چاہے وہ دنیا کے اندر کتنی ہی کامیاب ظاہری زندگی نہ گزار رہے ہو کتنی ہی اچھی زندگی گزار کیوں نہ رہے ہو وہ بہت بڑی گمراہی کے اندر پڑے ہوئے ہیں جب ان کی آنکھ بند ہوگی اور صحیح طور پر آنکھیں کھلے گی قبر کے اندر جا کر تب ان کو پتہ چلے گا کہ ہم نے اپنا کتنا بڑا نقصان کیا دین اسلام کے بغیر مذہب اسلام کے اپنائے بغیر کوئی دھرم کوئی دین قابل قبول نہیں ہے مذہب اسلام کے بغیر اگر کوئی بندہ دوسرے مذہب پر چل رہا ہے اور مذہب اسلام اس کی زندگی میں نہیں ہے دین اسلام اس کی زندگی میں نہیں ہے تو اس سے بڑی گمراہی میں کوئی نہیں پڑ سکتا سب سے بڑی گمراہی یہی ہے کہ انسان دین اسلام کو چھوڑ کر کسی اور دھرم کو اپنائے یہ نعرہ لگتا ہے کہ سب دھرم اور سب مذاہب برابر ہیں یہ جھوٹا نعرہ ہے غلط بات ہے مذہب اسلام کے علاوہ ہر مذہب باطل ہے اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ کہ جو شخص بھی مذہب اسلام کے علاوہ کوئی دین تلاش کرے گا تو وہ اس کی طرف سے ہرگز قبول نہیں کیا جائے گا اور آخرت میں وہ خسارہ اور نقصان اٹھانے والوں میں سے ہوگا ایمان کی بنیاد جو ہے وہ اللہ رب العزت پر ایمان لانا ہے اللہ رب العزت نے سب سے پہلے اسی بات کا تذکرہ فرمایا یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ اے وہ لوگوں کے جو ایمان لائے ایمان لاؤ اللہ پر اللہ رب العزت کی ذات اور صفات پر ایمان لانا یہ ایمانیات کی بنیادوں میں سے ایک بنیاد ہے سب سے بڑی بنیاد یہ ہے کہ انسان رب کو ایک مان لے اللہ کو ایک مان لے اللہ رب العزت کی ذات کو ایک مان لے اور اللہ رب العزت کی جو صفتیں ہیں پیدا کرنا رزق دینا زمین اور آسمان کا پیدا کرنے والا تمام صفتوں کے ساتھ اللہ رب العزت کو مان لے یہی ایمان مجمل کے اندر ہے آمنت باللہ کما ہوا بأسمائہ وصفاتہ میں ایمان لایا اللہ پر جیسا کہ وہ اپنے ناموں اور صفتوں کے ساتھ ہے
اللہ رب العزت کی جتنی صفتیں ہیں تمام صفات پر ایمان لانا ضروری ہے. اللہ رب العزت پر ایمان لانے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العزت کو ایک مانا جائے کہ اللہ ایک ہے. اللہ رب العزت کے بارے میں یہ یقین کیا جائے کہ وہ واجب الوجود ہے, وہ ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا, کبھی نہ اس کو فنا تھی نہ ہوگی, ہمیشہ ہمیشہ رہنے والی ذات وہ اللہ رب العزت کی ہے. قرآن کریم میں اللہ فرماتے ہیں کل من علیہا فان, جتنی بھی چیزیں ہیں زمین و آسمان میں سب کی سب چیزیں فنا اور ختم ہو جانے والی ہے. ویبقی وجہ ربک ذو الجلال والاکرام, اور تیرے رب کی ذات باقی رہنے والی ہے. تمام دنیا جب نہیں تھی تب بھی اللہ تھے, اور جب تمام دنیا نہیں رہے گی تب بھی اللہ رہیں گے. اللہ رب العزت ہمیں اپنے آنکھوں سے تو نظر نہیں آتے, لیکن اپنی مخلوقات سے اور اپنی صفتوں سے, اپنی کاریگری سے اور اپنی پیدا کردہ چیزوں سے نظر آتے ہیں. انسان اگر اپنی ذات کے اندر غور کر لے تب اس کو اللہ کو ماننا پڑے گا, اگر ایک درخت کے اندر غور کر لے اللہ کو ماننا پڑے گا, ایک جانور کے اندر غور کر لے اللہ کو ماننا پڑے گا, ہوا کے نظام میں غور کر لے اللہ کو ماننا پڑے گا, پانی کے نظام کو میں غور کر لے اللہ رب العزت کو ماننا پڑے گا, آسمان کو دیکھ لیں اور آسمان کے نظام میں غور کر لے اللہ کو ماننا پڑے گا, سورج اور چاند اور ستاروں کے سسٹم میں غور کر لے اللہ رب العزت کو ماننا پڑے گا, چھوٹے سے بچے کو دیکھ لے اللہ رب العزت کے نظام کو دیکھے اللہ رب العزت کو ماننا پڑے گا. تو اللہ اگر ہم کو نظر نہیں آتے لیکن اپنی کاراگیری اور اپنی صنعت کے اندر وہ اللہ رب العزت نظر آتے ہیں. تو سب سے پہلی چیز ہے اللہ رب العزت کو ایک ماننا, اور یہ ماننا کہ اللہ رب العزت ہمیشہ سے ہیں اور ہمیشہ رہیں گے, نہ اللہ رب العزت کو پہلے فنا تھی اور نہ آئندہ فنا ہونے والے ہیں, وہ ہمیشہ ہمیشہ رہنے والے ہیں. تو یا ایھا الذین آمنوا باللہ, اے ایمان والو اللہ پر ایمان لاؤ, ورسولہ اور اللہ رب العزت نے جتنے پیغمبر بھیجے ہیں تمام پیغمبروں پر ایمان لاؤ, کہ اللہ رب العزت نے جتنے بھی پیغمبر بھیجے ہیں ان کی صحیح تعداد اللہ رب العزت کو معلوم ہے, لیکن جتنے بھی بھیجے سب سچے اور برحق پیغمبر ہیں, سبھی نے اللہ رب العزت کے دین کو اس دنیا کے اندر پھیلایا, اور سبھی نے اللہ رب العزت کی وحدانیت, اور سبھی نے اللہ رب العزت کی عظمت اور بڑائی کو بیان کیا, اور تمام مخلوقات میں سب سے عظیم ہستی پیغمبروں کی ہستی ہے. تو یہ رسولوں کے بارے میں ایمان لانا ہے. کسی کو جھوٹا نعوذ باللہ نہیں سمجھنا, کسی کے اندر عیب نہیں نکالنا, جتنے پیغمبر آئے سب کے سب برحق تھے سچے تھے. والکتاب الذی نزل علی رسولہ, اور جتنے پیغمبر آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے پہلے آئے اور اللہ رب العزت نے ان کو کتابیں عطا فرمائی, وہ سب کی سب کتابیں سچی اور برحق تھی, سچی بھی اور برحق. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العزت نے توریت عطا فرمائی, حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے صحیفے عطا فرمائے, حضرت شیس علیہ الصلوۃ والسلام کو صحیفے عطا فرمائے, حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو صحیفے عطا فرمائے, حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کو زبور عطا فرمائی, حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو انجیل عطا فرمائی. تو یہ سب کی سب کتابوں پر ایمان لانا ہمارے لیے ضروری ہے, ایمان کا حصہ ہے. ان کتابوں پر بھی ایمان لانا ہے. والکتاب الذی نزل علی رسولہ والکتاب الذی انزل من قبل, اور اس کتاب پر جو اللہ رب العزت نے نازل کی تھی پہلے, یعنی پہلی کتابوں پر بھی ایمان لانا ہے, اور جو نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے اوپر کتاب نازل ہوئی اس کتاب پر بھی ایمان لانا ہے, یعنی قرآن کریم پر بھی ایمان لانا ضروری ہے کہ یہ بالکل برحق کتاب ہے, سچی کتاب ہے, اس کے اندر ذرہ برابر شک اور شبہ کی گنجائش نہیں ہے. ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین, یہ کتاب ایسی ہے
کہ جس کے اندر ذرہ برابر بھی شک نہیں ہے، شبہ نہیں ہے، اور یہ ہدایت ہے متقین کے لیے، ہدل للناس، یہ ہدایت ہے تمام انسانوں کے لیے۔ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ وہ لوگوں کہ جو سمجھتے ہو کہ قرآن کریم کو نبی علیہ السلام نے اپنے ہاتھوں سے لکھ لیا، تحریر فرما لیا، اور یہ انسانوں کی لکھی ہوئی کتاب ہے، فَأْتُوا بِصُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُم صَادِقِينَ، تو تم تمام جتنی مخلوقات ہے اللہ رب العزت کو چھوڑ کر تمام کے تمام اکٹھے ہو جاؤ، تمام کے تمام جمع ہو جاؤ، تم قرآن کریم کی ایک صورت بھی نہیں بنا سکتے۔ تو قرآن کریم کے اندر ذرہ برابر شک نہیں ہے، شبہ نہیں ہے۔ اللہ رب العزت نے جتنے احکام قرآن کریم کے اندر بیان فرمائے ان سب پر ہم کو ایمان لانا ضروری ہے۔ اگر قرآن کریم کے کسی حکم کے بارے میں انسان شک کرے گا، انسان شبہ کرے گا، تو اس کا ایمان ختم ہے۔ ایک ایک حکم پر ایمان لانا، ایک ایک حکم کو سچا ماننا، ایک ایک حکم کو برحق ماننا، ہر حکم کو عیب اور نقص سے پاک سمجھنا، یہ ایمان کا بنیادی حصہ ہے۔ کوئی اگر قرآن کریم کے کسی حکم کے اندر شک کرتا ہے، یا کسی کے سمجھانے کی وجہ سے، کسی کے دھوکہ دینے کی وجہ سے قرآن کریم کے کسی حکم کو شک کی نظر سے دیکھتا ہے، شبہ کی نظر سے دیکھتا ہے، تو اس کا ایمان نہیں ہے۔ اس لیے آج ہم سب کہہ دیں کہ اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے اندر جتنے احکام نازل فرمائے ہم سب پر ایمان لاتے ہیں، سب پر ایمان لاتے ہیں، کسی حکم کے اندر کسی قسم کا شبہ نہیں ہے، سب کہہ دیں اپنی زبان سے، کسی حکم کے اندر کسی قسم کا کوئی شبہ نہیں ہے، سب کے سب احکام اللہ رب العزت نے بیان فرمائے، ہم سب کو ماننے والے ہیں اور ہمیشہ مانیں گے۔ ہماری عقل میں آئے یا نہ آئے، ہماری سمجھ میں اس کی حکمت آئے یا نہ آئے، لیکن ہم سب کو ماننے والے ہیں، اور انشاءاللہ تمام احکام کو ماننے والے ہوں گے۔ یہ ایمان، قرآن کریم پر ایمان لانے کا بنیادی مقصد ہے۔ والکتاب الذی نزل علی رسولی، اور اس کتاب پر جو نازل کی ہے اپنے رسول پر، اور اس کتاب پر جو نازل کی تھی پہلے، تو ان تمام چیزوں پر ایمان لانا ضروری ہے۔ اس کے علاوہ والقدر خیرہ وشرہ، اچھی بری تقدیر اللہ رب العزت کی طرف سے ہے، والیوم الآخر، اور قیامت کے دن پر بھی ایمان لانا ضروری ہے، والبعث بعد الموت، اور اس بات پر بھی ایمان لانا ہے کہ جب ہم اس دنیا سے چلے جائیں گے اللہ رب العزت ہم کو زندہ کریں گے، اور زندہ کر کے اٹھائیں گے اور اپنے سامنے حاضر کر دیں گے۔ ان تمام باتوں پر ایمان لانا ضروری ہے۔ اگر کوئی بندہ ان سات چیزوں میں سے کسی ایک کے بارے میں شک کرتا ہے، یا کسی ایک کا انکار کر دیتا ہے، تو وہ ایماندار نہیں ہے، وہ مسلمان نہیں ہے۔ وَمَنْ يَكْفُرْ بِاللَّهِ وَمَلَائِكَتِهِ وَكُتُبِهِ وَرُسُلِهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا، جو یقین نہ رکھے اللہ پر، جو اللہ کا انکار کر دے یا اللہ کے علاوہ کسی اور کو معبود بنا لیں، وَمَلَائِكَتِهِ، اور فرشتوں پر ایمان نہ لائے۔ یہ فرشتے اللہ رب العزت کی مخلوق ہے، اللہ رب العزت نے ان کو نور سے پیدا کیا، اور وہ تمام کے تمام اللہ رب العزت کی فرما برداری میں زندگی گزارتے ہیں، نہ وہ کھاتے ہیں نہ پیتے ہیں، اور نہ ان کے مرد اور عورتوں والی خواہشات ہے، وہ تمام ان چیزوں سے پاک ہے، بس اللہ رب العزت کی اطاعت میں زندگی گزارتے ہیں۔ وہ ایسے ہیں کہ اللہ رب العزت نے ان کو حکم دیا کہ رکوع کرو، وہ رکوع کرتے ہیں، سجدہ کرو تو سجدے میں پڑے ہوئے ہیں، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم پڑھو تو اس کو اسی کو پڑھ رہے ہیں، بلکہ اللہ رب العزت نے اپنی تسبیح، اپنی تکبیر اور اپنی تقدیس کو ان کی غذا بنا دیا۔ وہ سبحان اللہ پڑھتے ہیں تو ان کا پیٹ بھر جاتا ہے، جیسے ہم کھانا کھاتے ہیں اور کھانا کھا کے پانی پی کر ہمارا پیٹ بھر جاتا ہے، اسی طریقے سے اللہ رب العزت نے ان کا نظام ہی ایسا بنا دیا کہ وہ اللہ رب العزت کی پاکی بیان کرتے ہیں، اللہ رب العزت کی بڑائی بیان کرتے ہیں، اور ان کی بھوک مٹ جاتی ہے۔ تو
ان فرشتوں پر ایمان لانا ضروری ہے، وہ فرشتے اگرچہ ہم کو نظر نہ آئے۔ اللہ رب العزت نے جب ان کے بارے میں ہم کو سمجھا دیا، نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے جب ان کے بارے میں ہم کو سمجھا دیا، ان کے اوپر ایمان لانا یہ ضروری ہے۔ ورسلہ، اور کسی بھی پیغمبر کا انکار کر دیتا ہے، جیسے یہودیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کا انکار کر دیا، ان کو نہ مانا اور ان کو پھانسی پر لٹکانے کی کوشش کی، تو اگرچہ وہ حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کو سچا پیغمبر مانے، اگرچہ وہ ساری زندگی توریت کے مطابق گزار دے، اگرچہ وہ ساری زندگی اللہ رب العزت کی فرما برداری میں گزار دے، لیکن وہ کافر ہے، اس وجہ سے کہ انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کا انکار کر دیا۔ اسی طریقے سے وہ عیسائی، وہ یہودی کہ جو اپنے مذہب پر کہتے ہیں کہ ہم اپنے مذہب پر جمے ہوئے ہیں اور ہماری بخشش ہو جائے گی، وہ بالکل غلط خیال کے اندر زندگی گزار رہے ہیں۔ جب تک وہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کو سچا نبی نہیں مانتے اور قرآن کریم پر ایمان نہیں لاتے، ان کا ایمان نہیں ہے، بالکل نہیں ہے، وہ بڑی گمراہی کے اندر پڑے ہوئے ہیں۔ تو تمام رسولوں پر ایمان لانا ضروری ہے، کسی ایک پیغمبر کا انکار کرنا یہ انسان کو کافر بنا دیتا ہے۔ والیوم الآخری، اور قیامت کے دن پر، قیامت کے دن پر ایمان لانا ضروری ہے۔ قیامت کا دن ہماری عقل میں نہیں آتا، ہماری سمجھ میں نہیں آتا، لیکن ایسا ہونا ہے، ایک دن وہ ہوگا کہ اللہ رب العزت زمین اور آسمان کو فنا کر دیں گے اور تمام انسانیت کو، اگلے پچھلوں کو اپنے سامنے حاضر کر دیں گے۔ تمام انسان اللہ رب العزت کے سامنے حاضر ہوں گے، جو اچھے ہوں گے اللہ رب العزت ان کو اچھائی کا بدلہ جنت کی شکل میں دے دیں گے، اور جو برے ہوں گے ان کی برائی کا بدلہ ان کو جہنم کی شکل میں دے دیں گے۔ یہ ایسا ہونا ہے، اگرچہ ہماری سمجھ میں نہ آئے۔ یہ کافر کہتے ہیں کہ عجیب بات ہے کہ جب انسان مٹی ہو جاتا ہے، اَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا، کہ جب ہم مر جاتے ہیں، مٹی ہو جاتے ہیں، تو یہ لوٹنا تو بہت دور کی بات ہے، یہ تو ہماری سمجھ میں نہیں آتا۔ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ تمہاری سمجھ میں آئے یا نہ آئے، تم کو ماننا پڑے گا، لیکن ذرا آپ غور تو کرو، یہاں دنیا کے اندر میرے کچھ نظام کو دیکھ تو لو، تم کو پتہ چل جائے گا، تمہاری سمجھ میں آ جائے گا اللہ رب العزت کیسے انسانیت کو کھڑا کریں گے۔ آپ دیکھو، جب سوکھا پڑ جاتا ہے اور بستی کے اندر، کھیتوں کے اندر تمام کے تمام گھاس وغیرہ، ہریالی وغیرہ، سبزی وغیرہ سوکھ جاتی ہے، اللہ رب العزت اپنی رحمت کی بارش فرماتے ہیں، اور اس سوکھی ہوئی کھیتی کے اندر، اس سوکھے ہوئے گھاس کے اندر ایسی جان پیدا فرما دیتے ہیں، محسوس ہوتا ہے کہ یہاں کبھی سوکھا آیا ہی نہیں، کبھی یہ سوکھا ہی نہیں۔ جب اللہ رب العزت کے اندر اتنی طاقت ہے کہ اللہ رب العزت سوکھی ہوئی کھیتی کو، کہ جس کا نام و نشان مٹ گیا تھا، بارش کے وجہ سے اور بارش کی برکت سے اس کے اندر جان پیدا فرما دیتے ہیں، تو یہ تو انسان ہیں جن کو اللہ، ہم نے شروع سے پیدا کیا جبکہ ان کا کوئی ماڈل نہیں تھا، ہم ان کو دوبارہ پیدا کرنے پر بھی قادر ہے، جیسے ہم نے اس سوکھے کو ہریالی میں بدل دیا، اسی طریقے سے ان مردوں کو زندوں میں بدلنے کی ہمارے اندر طاقت ہے۔ تو آخرت کے دن پر ایمان لانا ضروری ہے۔ بہت سے شک کرتے ہیں، سمجھ میں نہیں آتا، بھائی کیا کریں گے، کیسے اٹھیں گے، کیا ہوگا، اللہ رب العزت کے اوپر چھوڑ دے بات، اللہ رب العزت سب کچھ کریں گے۔ فقط ذلہ ضلالم بعیدہ، جو کوئی بھی اللہ کا انکار کرے گا، فرشتوں کا انکار کرے گا، کسی کتاب کا انکار کرے گا، کسی رسول کا انکار کرے گا، قیامت کے دن کا انکار کرے گا، تو وہ بہت بڑی گمراہی کے اندر جا کر پڑ گیا ہے۔ ان الذین آمنوا ثم کفروا ثم آمنوا ثم کفروا ثم ازدادوا کفرا لم یکن اللہ، اللہ رب العزت نے اس آیت کے اندر ان لوگوں کا بیان کیا کہ جو ایمان لائے اور پھر وہ کافر ہو گئے، جیسے یہودی پہلے حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام پر ایمان لائے، لیکن انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کا انکار کر دیا۔ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو انہوں نے ان کا بھی انکار کر دیا، حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کا بھی انکار کر دیا، اور
اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی انکار کر دیا. تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ ایک رسول کے انکار کرنے کی وجہ سے، ان کی تعلیمات کو نہ ماننے کی وجہ سے وہ کافر ہو گئے تھے، لیکن انہوں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے آنے کے بعد ان کا بھی انکار کیا، تو وہ بہت بڑی گمراہی کے اندر جا کر پڑ گئے اور ان کا کفر بہت زیادہ سخت ہو گیا. اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ جو انسان اپنے ایمان سے ہٹ جاتا ہے، مذہب اسلام سے دور ہو جاتا ہے، وَمَن يَرْتَدِدْ مِنْكُمْ عَن دِينِهِ فَيَمُتْ وَهُوَ كَافِرٌ فَأُولَئِكَ حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ، کہ جو انسان اپنے دین سے دور ہو جاتا ہے اور مر جاتا ہے، اللہ رب العزت اس کے تمام اعمال کو غارت کر دیتے ہیں، تمام اعمال اس کے ختم ہو جاتے ہیں. اور ارتداد یہ اتنا بڑا گناہ ہے، شریعت اسلامیہ نے کہا کہ جو بندہ مذہب اسلام سے ہٹ گیا، مذہب اسلام سے دور چلا گیا اور اس نے کسی اور مذہب کو قبول کر لیا، تو دنیا کے اندر اس کی سزا یہ ہے کہ 3 دن تک اس کو مہلت دی جائے گی. اگر وہ 3 دن تک مذہب اسلام میں واپس نہیں آ جاتا تو پھر اس کی سزا یہ ہے کہ اس کو قتل کر دیا جائے گا. اس لیے کہ یہ اتنا بڑا گناہ ہے کہ اگر اس کا وائرس پھیل گیا تو پھر یہ وائرس پوری انسانیت کو اپنی لپیٹ میں لے سکتا ہے. اس لیے شریعت اسلامیہ نے کہا کہ دنیا کے اندر اس کی سزا یہ ہے کہ اس کو جینے کا حق نہیں ہے، اور آخرت کے اندر یہ ہوگا کہ اللہ رب العزت اس کو ذلیل کر کے، رسوا کر کے، اوندھے منہ اس کو جہنم کے اندر داخل کر دیں گے. ان تمام باتوں سے ایک نتیجہ نکلا، وہ نتیجہ یہ ہے کہ آج کل نعرہ لگ رہا ہے کہ مذہب سے پہلے انسانیت ہے، مذہب سے پہلے انسانیت ہے، اگر انسانیت نہیں تو مذہب نہیں، یہ نعرہ لگاتے ہیں لوگ، لیکن یہ جھوٹ اور فریب بھرا نعرہ ہے. یاد رکھے کہ انسانیت سے بھی پہلے جو نعرہ ہے وہ مذہب کا ہے. اگر مذہب نہیں ہے تو ایمان نہیں ہے، اگر مذہب نہیں ہے تو دھرم نہیں ہے، اگر مذہب ہے تو انسانیت ہے، اگر مذہب نہیں ہے تو انسانیت نہیں ہے. جب تک مذہب ہوگا انسانیت ہوگی، اور جب تک مذہب نہیں ہوگا انسانیت نہیں ہوگی. یہ لوگ نعرہ لگاتے ہیں کہ انسانیت کو دیکھو، جس کی اس نعرے کی وجہ سے اتنی بڑی برائی معاشرے کے اندر پھیل گئی کہ آج کل زمانے کے حالات اتنے خراب ہو گئے صرف اس نعرے کی وجہ سے کہ مسلمان لڑکیاں، مسلمان لڑکے دوسرے دھرم کے اندر داخل ہو رہے ہیں، دوسرے دھرموں کے لڑکے لڑکیوں سے شادی کر رہے ہیں اور ان کو احساس تک نہیں. اگر ان کا انٹرویو لیا جائے، ان سے معلوم کیا جائے، تو جواب یہی ہوتا ہے کہ سب کے سب انسان ہیں، سب کو اللہ رب العزت نے ایک خون سے پیدا کیا، سب کے اندر دوڑنے والا خون ایک جیسا ہی ہے، سب ایک جیسے ہی کھاتے اور پیتے ہیں، سب ایک جیسے ہی پہنتے ہیں، اور سبھی اس زمین کے اندر رہ رہے ہیں. اس لیے جب سب انسان ہیں تو پھر اگر وہ انسانیت کے ناطے ایک مذہب کا دوسرے مذہب سے شادی کرتا ہے تو پھر اس کی تو اجازت ہونی چاہیے. اگر ایسا ہوتا تو پھر ایمان اور کفر کے اندر فرق کیوں ہے؟ پھر تو ایمان اور کفر برابر ہو جاتا. اگر ایسا ہوتا تو پھر ایمان اور شرک برابر ہو جاتا، کوئی بھی فرق نہ ہوتا. اگر ایسا ہوتا تو پھر اللہ رب العزت کو کیا ضرورت تھی کہ تمام انسانوں سے وعدہ لیتا کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں، تم میرے اوپر ایمان نہیں لاتے، تم مجھ کو ایک نہیں مانتے. اللہ رب العزت کو کیا ضرورت تھی 1,24,000 انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجنے کی؟ ان کا مقصد کیا تھا؟ ان کا مقصد یہی تو تھا نا کہ وہ میری وحدانیت کو خود بھی بیان کرے اور لوگوں کو دین اسلام کے اندر داخل کرے، میری وحدانیت لوگوں کے سامنے بیان کرے تاکہ وہ مجھ کو ایک ماننے والے ہو. اگر ایمان اور کفر کے درمیان فرق نہ ہوتا اور انسانیت پہلے ہوتی تو اللہ رب العزت کو کیا ضرورت تھی اتنی ساری کتابوں کے نازل کرنے کی؟ اللہ رب العزت کو کیا ضرورت تھی جہنم اور جنت کے پیدا کرنے کی؟ تو یہ جو اللہ رب العزت نے رسولوں کو بھیجا، کتابوں کو اتارا، اور اسی طرح جنت اور جہنم کو بنایا، وہ سب اسی وجہ سے ہے کہ کفر الگ ہے اور اسلام الگ ہے. جو بندہ کفر کے ساتھ اس دنیا سے چلا جائے گا وہ ہمیشہ ہمیں جہنم کا ایندھن بنے گا،
اور جو بندہ ایمان کے ساتھ اس دنیا سے چلا جائے گا یقیناً اس کو جنت ضرور ملے گی اگرچہ سزا بھگتنے کے بعد ملے۔ تو اس لیے یہ نعرہ لگانا کہ انسانیت سب سے پہلے ہے، یہ بہت برا نعرہ ہے، غلط نعرہ ہے، جس کی وجہ سے بہت سے مسلمان مرتد ہو رہے ہیں، اپنے دین سے دور ہوتے چلے جا رہے ہیں اور ان کو احساس تک نہیں ہے۔ اس لیے علماء نے کہا ہے کہ الکفر ملت واحدہ، تمام کا تمام کفر ایک ملت ہے اور مذہب اسلامی الگ ملت ہے۔ ان دونوں کے درمیان زمین اور آسمان کا فرق ہے، ان کی سرحدیں جدا جدا ہیں، الگ الگ ہیں۔ ان الذين امنوا ثم كفروا ثم امنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله، جو لوگ مسلمان ہوئے پھر کافر ہو گئے، پھر مسلمان ہوئے پھر کافر ہو گئے، پھر بڑھتے رہے کفر میں، تو اللہ ان کو ہرگز نہیں بخشے گا۔ اس لیے وہ دین اسلام کے دشمن اس نعرے کی وجہ سے اس حد تک کامیاب ہو گئے ہیں کہ ان کے لیے نوجوان لڑکوں اور لڑکیوں کو دین اسلام سے دور کرنا بالکل آسان ہو گیا ہے۔ یہ بہت بڑا فتنہ ہے اور اس فتنے سے بچنے کی ہم سب کو ضرورت ہے۔ چنانچہ ہمارے سامنے حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کا ایک ایمان افروز واقعہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد ایک قبیلے کے لوگوں نے یہ کہہ دیا کہ ہم زکوٰۃ تو دیں گے لیکن بیت المال میں نہیں دیں گے، مرکزی حکومت کو نہیں دیں گے۔ تو حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کے سامنے جب یہ بات آئی تو حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ کیا ایسے ہو سکتا ہے کہ میں اس دنیا کے اندر زندہ رہوں اور میرے زندہ رہتے ہوئے کوئی دین اسلام کے کسی حکم کے اندر شک کرے، شبہ کرے اور اس کا انکار کر دے؟ ایسا نہیں ہو سکتا۔ چنانچہ ان کے مرتد ہونے کی وجہ سے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اگر میرا کوئی ساتھ نہیں دیتا، اس لیے کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ بھی کہہ رہے تھے، فرما رہے تھے کہ ان کو سمجھا دیا جائے گا اور ان کے سامنے بات رکھ دی جائے گی، وہ سمجھ جائیں گے، لیکن حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا کہ جب ان کو معلوم ہے کہ زکوٰۃ کا حکم یہ فرائض میں سے ہے اور اس کا انکار کرنا یہ کفر ہے، اگر وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جانور دیا کرتے تھے اور اس کے ساتھ رسی دیا کرتے تھے، اگر وہ اس رسی کے دینے سے انکار کر دیں گے تو میں ان کے ساتھ جہاد اور قتال کروں گا۔ تو یہ کفر اور ارتداد یہ بہت بڑا گناہ ہے، اس سے ہم سب کو بچنے کی ضرورت ہے، اپنے بچوں کو بچانے کی ضرورت ہے۔ یہ مخلوط محفلوں کی وجہ سے اور مخلوط پڑھائی کی وجہ سے لڑکے اور لڑکی کے ایک دوسرے کے ساتھ اچھی طریقے سے تعلقات استوار ہونے کی وجہ سے، ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھنے کی وجہ سے، ایک دوسرے کے ساتھ پڑھنے کی وجہ سے ایسا ماحول بنا دیا گیا ہے کہ آج کل مسلم لڑکے بھی مذہب اسلام کو چھوڑ کر دوسرے اسلام کے اندر داخل ہو رہے ہیں اور مسلم لڑکیاں بھی مذہب اسلام کو چھوڑ کر دوسرے مذہب کے اندر داخل ہو رہے ہیں۔ حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ عیسائیوں کو ہمارے دھرم کی ضرورت ہے اور یہودیوں کو ہمارے دھرم کی ضرورت ہے، ہندوؤں کو ہمارے دھرم کی ضرورت ہے، بدھسٹ مذہب کے ماننے والوں کو ہمارے مذہب کی ضرورت ہے، سکھوں کو ہمارے مذہب کی ضرورت ہے۔ جب تک وہ ہمارے مذہب کے اندر داخل نہیں ہوگے وہ بڑی گمراہی کے اندر جا کر پڑے رہیں گے، ان کو کوئی بچانے والا نہیں ہوگا۔ ان الذین آمنوا ثم کفروا ثم آمنوا ثم کفروا، جو لوگ مسلمان ہوئے پھر کافر ہو گئے، پھر مسلمان ہوئے پھر کافر ہو گئے، پھر بڑھتے رہے وہ کفر میں، تو اللہ ان کو ہرگز بخشنے والا نہیں ہے۔ ولا لیہدیہم سبیلا، اور اللہ رب العزت ان کو راستہ بھی نہیں دکھائے گا۔ اس لیے ہم سب دعا کرتے ہیں اللہ رب العزت سے کہ اللہ رب العزت ہم سب کو بھی دین اسلام پر استقامت کے ساتھ جمع رہنے کی توفیق عطا فرما اور ہمارے نسلوں کے ایمان کی بھی حفاظت فرما۔ سبحان اللہ بحمدہ، سبحانک اللہم بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت۔